जब आपका बच्चा बजाय दोस्त बनाने के कोनों खुदरों में जगह तलाश करना शुरू कर दे, तन्हाई पसंद होना शुरू कर दे और बात बेबात लड़ना शुरू कर दे, आपके आसान तरीन सवाल का जवाब देते हुए वो हिचकिचाना शुरू कर दे और बहनों भाइयों के साथ खेलना बंद कर दे और दोस्त बनाना बंद कर दे, तो आपको बतौर वालिदैन 2 कदम पीछे हटकर सोचने की ज़रूरत है। ज़ोर ज़बरदस्ती समझाना, बच्चे से लड़ाई करना या उसे सख्ती से पेश आना हल नहीं। आपको ये सोचने की ज़रूरत है कि शायद या कहीं मेरी औलाद को, मेरे बच्चे को ऑटिज़म तो नहीं हो रहा। ऑटिज़म को स्पेनिश ज़बान में ख़वातीन व हज़रात ऑटिस्मो कहते हैं और ऐसे बच्चे को जिसको ऑटिज़म होता है या ऑटिस्म होता है, उसको हम स्पेनिश में कहते हैं ऑटिस्टा। स्पेनवी उर्दू बोलचाल में आपका खैर मकदम। मैं हूं डॉक्टर इरफान मजीद राजा। आज हम बात कर रहे हैं ऑटिस्मो पर। ऑटिस्मो क्या है, आइए इस बारे में जानते हैं। बच्चा ऑटिस्टा है या नहीं, ये वालिदैन के लिए जानना ऐसा मुश्किल नहीं। ख़ासतौर पे वालदा को बहुत जल्दी उम्र में पता चल सकता है अगर मोटी मोटी बातों का वो बच्चे में ध्यान दें। मिसाल के तौर पे वालदा को मालूम होना चाहिए या वालिदैन को मालूम होना चाहिए कि बच्चे सुनना जब शुरू करते हैं तो वो पैदाइश के वक्त नॉर्मली बच्चे सुन रहे होते हैं, लेकिन बच्चे चीज़ों को आइडेंटिफाई करना यानी चीज़ों की शनाख्त करना 4 माह की उम्र में शुरू करते हैं। तो जो उनकी इसका मतलब है सोशल स्माइल या जो उसकी मुआशरती जो मुस्कुराहट है वो बच्चे की 120 दिन पे आती है। इससे पहले बच्चा मुझे देख के हंस रहा है, बच्चा देख के मुझे मुस्कुरा रहा है, ये ज़्यादातर बातें हैं, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। 120 दिन पे बच्चा हंसना मुस्कुराना शुरू करता है और जब आप उसको बुलाएं तो वो आपको रिस्पॉन्ड करता है आंखें झपक के। अगर आप ये समझ रहे हैं बतौर वालिदैन कि आपका बच्चा आपको जवाब नहीं दे रहा, यानी आप उसे बातें कर रहे हैं और वो आपकी तरफ नहीं देख रहा, तो इसका मतलब है कि वो आपको ज़रा एहतियात की ज़रूरत है, आपको देखभाल करने की ज़रूरत है कि आगे चल के अगले माह 5वें, 6ठे, 7वें, 8वें और 9वें माह में ये हालात किस तरफ जाते हैं। 9 माह पे अगर बच्चा आपको रिस्पॉन्ड ना करे, अगर आपने बच्चे का नाम मिसाल के तौर पे ज़ैन रख दिया है, इरफान रख दिया है और आप इरफान कहने पे बच्चा आपको रिस्पॉन्ड ना करे, हंस के या मुस्कुरा के ना देखे, तो आपका जो शक है वो जाना चाहिए किस तरफ कि बच्चा ऑटिस्टा है। 9 माह पे बच्चे के चेहरे पे मुस्कुराहट, हंसी, रोना, एहतजाज, आंखें बंद करना आ चुका होता है। इसलिए माँ बाप को पता चलना आसान हो जाता है। अगर इनमें से किसी एक की या सभी की कमी है तो आपका बच्चा ऑटिस्टा होने की तरफ गामजन है। अगली बात आपने ये याद रखनी है कि जिस तरह 4 माह पे बच्चा सोशल स्माइल देता है यानी मुआशरती मुस्कुराहट, उसी तरह बच्चा 4 माह पे सबसे पहले पीला रंग देखता है। 12 माह उसकी उम्र हो जाए और वो रंगों में तमीज़ ना करे तो उसको आंखों में रंगों का मसला भी हो सकता है, यानी रंगों की पहचान का मसला, या उसको पढ़ने लिखने में या उसको आदात जो हैं या हिंद से आगे पीछे पढ़ने में उसको मसला आगे चल के हो सकता है। इसको डिसलेक्सिया कहते हैं। ऑटिस्टिक बच्चों में जहाँ पे उनके ग्रोथ के यानी उसकी उनकी बढ़ोतरी के मसाइल होते हैं, वहाँ उनके दिमागी मसाइल भी होते हैं। ज़्यादातर केसेस में बच्चे जो हैं उनमें हल्का फुल्का ऑटिज़म होता है और वो बाज़ की बिहेवियरल थेरेपी या साइकोलॉजिस्ट माहिरीन नफ्सियात के साथ, बच्चों के माहिरीन नफ्सियात के साथ और वालिदैन को के साथ उनकी जो बिहेवियरल वर्कशॉप्स हैं वो करा के वो बिल्कुल नॉर्मल ज़िंदगी आपका बच्चा गुजार सकता है। 12 माह पे अगर आपका बच्चा खिलौनों के साथ नहीं खेल रहा तो आपको फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत है। अगर 15 माह पे आपका बच्चा आपको किसी भी तरीके से ये इजहार नहीं कर रहा कि उसे आपने पापिया बनाई मिसाल के तौर पे, तो वो उस पे पसंद नापसंद का इजहार नहीं कर रहा। अगर आपने उसको कुछ भी खाने के लिए दिया, आपने उसके लिए कोई खिलौने रखे, आपने उसको कुछ अगर कोई ऐसी आदत सिखा दी है चुपेते की, चूसनी डालने की, और वो अडॉप्ट नहीं कर रहा या उसको अडॉप्ट करने में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है, तो आपको फिर भी सोचना पड़ेगा कि बच्चा हो सकता है ऑटिस्टा हो।
اور یہ ساری چیزیں جو ہم نے آپ کو پہلے بیان کی ہیں، رنگوں کا، اعداد کا، ہندسوں کا، اس کی مسکراہٹ، اس کا غصہ، اس کی شرمندگی، اس کا رونا، اس کا کھلونے کے ساتھ کھیلنا، اگر یہ سب کچھ نفی میں جا رہا ہے 18 ماہ پہ، تو آپ کا گھر پہ ڈائگنوسس جو ہے آؤٹسٹا بچے کا یہ کنفرم ہو چکا ہوتا ہے۔ 24 ماہ سے 36 ماہ تک اور پھر 60 ماہ تک، یعنی 2 سال کی عمر سے 3 سال اور پھر 5 سال کی عمر تک بچہ اپنے آپ کو بالکل علیحدہ کر چکا ہوتا ہے، وہ بہت زیادہ ضدی ہو چکا ہوتا ہے، ہر چیز پہ ضد کرنا، اور چھوٹی چھوٹی بات پہ وہ، گھروں میں آپ نے دیکھنا ہے، آپ نے دھیان رکھنا اس بات پہ ہے کہ وہ ہر بچہ نکڑ ڈھونڈتا ہے، ہر بچہ گھر کا کونا ڈھونڈتا ہے، اس کے لیے وہ کونا جو ہے وہ پوری دنیا ہوتا ہے۔ اب والدین اس پہ کیا کرتے ہیں کہ وہ غصے میں آتے ہیں، اڑی کر دے پیا۔ 5 سال کی عمر تک بچہ جو آؤٹسٹک ہوتا ہے وہ خاموشی اختیار کرتا ہے، خاموش رہنے کی کوشش کرتا ہے، معاشی طور پہ اپنے آپ کو الگ تھلگ رکھتا ہے، دوست نہیں بناتا، یہ نہیں کہ نئے دوست نہیں بناتا، دوست نہیں بناتا، بہن بھائیوں سے بھی اجنبی ہونے کی کوشش کرتا ہے، والدین سے بھی اجنبی ہونے کی کوشش کرتا ہے، لکھائی پڑھائی میں اس کا یہ نہیں کہ دل نہیں لگتا، اس کو سمجھ کچھ نہیں آ رہا ہوتا، کلاس میں اپنے جماعت میں وہ پیچھے رہتا ہے۔ آپ نے اپنے بچے میں یہ دھیان رکھنا ہوتا ہے کہ معاشرتی طور پہ آپ کا بچہ آئسولیٹڈ تو نہیں، اگر آئسولیٹڈ ہے تو آپ کو بچوں کے ماہر نفسیات کے پاس جا کے جلد از جلد ان کو یہ علامات بتانے کی ضرورت ہے۔ ایک اور بات جو کہ ان بچوں میں بڑی کامن ہوتی ہے، ایک تو ہر وقت یہ ڈینائل کی فیز میں ہوتے ہیں، میں نہیں کرنا، میں نہیں پتا، نہیں، یہ زیادہ تر جب ہم بچوں کو خود نہیں کہہ رہے ہوتے ہیں، زین نہ کر، عرفان نہ کر، اور نہ کر، تو ان کی نہیں میں اضافہ ہوتا جاتا ہے۔ تو آپ نے عذراہ کرم اپنے آپ کو بھی عادت ڈالیں کہ بچوں کو ہر وقت نہیں، نہ کر، نو، نہ کر، نہیں، اس سے نکلیں۔ اس کے بجائے آپ الفاظ استعمال کر سکتے ہیں، بیٹا اگر میں آپ کی جگہ ہوتا، بیٹا میں آپ کی جگہ ہوتی، بیٹی میں آپ کی جگہ ہوتا، بیٹی اگر میں آپ کی جگہ ہوتی، اگر میں آپ کی جگہ ہوتا تو میں یہ کرتا۔ ہر وقت نہ کر، نو، نو، یہ کوئی تربیت نہیں ہے۔ دوسری بات، ان بچوں میں خاص طور پہ جب ان کی عمر 3 سال ہوتی ہے تو یہ ایک ہی کام بار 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 بار، اس کو کہتے ہیں کمپلشن، یعنی ان میں یہ کمپلسیو ڈس آرڈر ہوتا ہے کہ ایک ہی چیز بار بار کرنی ہے، بار بار کرنی ہے، اور جب آپ منع کرتے ہیں تو پھر تو انہوں نے کر کے چھوڑنی ہوتی ہے۔ اگر آپ منع کر رہے ہیں بچے کو، ڈینائل کی فیز میں ہے، یعنی ہر چیز نفی میں لیتا ہے، اگر وہ بچہ، اس کے کوئی دوست نہیں ہے، اسکول سے اس کی رپورٹ آ رہی ہے کہ آپ کا بچہ اسکول میں ترقی نہیں کر رہا، تو آپ کے بچے کو ماہر نفسیات کی ضرورت ہے۔ اس میں ہم جس چیز سے مار کھا جاتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے بچے بڑے ہوں گے تو سمجھ جائیں گے، لیکن بچہ جب پیدا ہوتا ہے، وہ اگر رو کے ماں سے دودھ مانگ سکتا ہے، جب وہ پخانہ کرتا ہے، جب وہ پی پی کرتا ہے تو وہ روتا ہے، اگر وہ سوشل سمائل دے بھی نہ دے، مسکرانا جانتا ہوتا ہے، اگر وہ خواب دیکھتا ہے، تو اس بات میں عذراہ کرم اپنا وقت ضائع مت کیجئے کہ بڑا ہو کے وہ سیکھ جائے گا۔ جو ہماری ذہنی فیکلٹی ہے، جو ہمارا ذہن ہے، وہ بچہ ساتھ لے کے آتا ہے، اور بچہ اپنی عمر کے مطابق سیکھتا جاتا ہے، اپنی ایبلٹیز کو پالش کرتا جاتا ہے۔ شفقت، محبت اور صبر سے اگر آپ ان کا ساتھ نہیں دیں گے تو وہ معاشرے کے لیے کوئی اچھے افراد نہیں پیدا ہوتے۔ لیکن سب سے بڑا مسئلہ ان کے ساتھ یہ ہے کہ وہ اپنی ذات کے اندر تنہا ہو جاتے ہیں تاحیات۔ قابل علاج مرض ہے، اس سے نکلا جا سکتا ہے۔ اسپین بار میں بڑی بہترین سہولیات ہیں، اپنی پیدیاترا یعنی پیڈیڈیشن، اپنے جو بچوں کے ماہر نفسیات ہیں، اپنے خاص طور پہ اسکول ہیں، ان کے ساتھ اپنا رابطہ، اپنا تعلق رکھیے، اور اپنے بچوں پہ نظر رکھیے۔ آؤٹزم یا آؤٹسمو، آؤٹسٹاس جتنے بچے ہیں، یہ ان کا پورا حق ہے کہ یہ معاشرے کے بالکل ویسے ہی بہترین افراد بنے جیسے وہ لوگ یا وہ بچے جو آؤٹسٹاس نہیں ہوتے۔ دیکھنے کی ضرورت یہ ہے کہ گھر میں بچوں پہ دھیان رکھا جائے کہ کہیں جو ان کو ہم کھلونے دے رہے ہیں، جو وہ نمبرز لکھ رہے ہیں کاپی میں، وہ نمبر آگے پیچھے تو نہیں لکھ رہے، مثال کے طور پہ آرگنائزیشن ہے چیزوں میں، خاموش بہت زیادہ تو نہیں ہے، اور بہن بھائیوں کے ساتھ ان کا بیہیویئر کیسا ہے، ان کے دوست ہیں، جب ہم ان کو باہر کھلانے لے جاتے ہیں تو وہ گھل مل جاتے ہیں یا شائی رہتے ہیں۔ بہت ساری ایسوسیشنز، بہت ساری آرگنائزیشنز، آپ کو ایونتامینتو
یعنی سٹی کونسل آپ کو آپ کے قریب ترین ایمبولاتوریو کاپ یا جی پی سینٹر ایسے معلومات مل سکتی ہیں، اور آن لائن بھی بہت سارے ریسورسز ایسے ہیں جہاں پہ آؤٹسٹک بچے جو ہیں یا آؤٹسٹس جو ہیں یا آؤٹسمو جن بچوں کو ہے، ان میں یاد رکھیے صرف جسم ہی نہیں دماغ بھی متاثر ہوتا ہے، اور بڑی حد تک اس کا علاج کیا جا سکتا ہے اور ان کو معاشرے کے بہترین افراد بچوں کو بنایا جا سکتا ہے۔ آج تک کے لیے بس یہی کچھ، اس کے ساتھ دیجیے ڈاکٹر عرفان مجید راجہ کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔